बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं करामत मुगल और मेरे साथ हैं बिशार राजा साहब। सुप्रीम कोर्ट कवर करते हैं, रिपोर्टर हैं। बिशार राजा साहब, हुकूमत की तरफ से उस फैसले का ऐलान कर दिया गया है कि कौन सा रिटायर्ड जज होगा जो सर्विंग जजेस का एहतसाब करेगा, उनके झूठ और सच का फैसला करेगा। हुकूमत ने ऐलान किया है कि तसद्दुक़ जिलानी साहब, माशाल्लाह से उनका माजी कितना शानदार है, और क्या एक 1.5 घंटे की मुलाकात में वो बातें हुई थी जो अब इशारों से बाहर आ गई हैं कि कितने में बेचा गया है पूरी की पूरी अदलिया को। क्या कहेंगे? तसद्दुक़ जिलानी साहब बड़े शानदार किस्म के जज रहे हैं। कोई बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उंगली नहीं उठाएगा कि आप उंगलियां उठाने आए आज। मैं हक़ाइक़ जो है वो सामने रखने चाहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया मुग़ल साहब। जो हक़ाइक़ है, किसी भी वो जज हो, जर्नैल हो या कोई सियासी पॉलिटिशियन हो, जो भी हो, माजी से जुड़े कुछ वाक़यात उनके सामने रखने चाहिए। जस्टिस रिटायर्ड तसद्दुक़ जिलानी जो चीफ़ जस्टिस रहे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के, उनकी उम्र इस वक्त है 75 साल। सिर्फ 7 दही ये 75 साल। और वो बीमार भी हैं, पैराना साली भी, और वो दवाइयों पर, मेडिसिन पर भी चलते हैं। अब पता नहीं कि वो उन्हें आफूज़ का टीका इंजेक्शन काम करेगा जिससे वो ताकत पकड़ेंगे या क्या करेंगे। बहरहाल ये है कि इनका जो इन्होंने जब प्रैक्टिस शुरू की तो वो भी बड़ी दिलचस्प बातें हैं कि इन्होंने किस दौर में प्रैक्टिस शुरू की। अयूब खान के दौर में ये डीसी थे, पेशावर गए, वहाँ पर अयूब खान के दौर में, वहाँ पर उन्होंने जब जनरल अयूब खान ने वहाँ दौरा किया तो इन्होंने सिपाहियों को, जो आपकी सिपा है, उसके कुछ लोगों को आगे बैठाया सिविल कपड़े पहनाकर, ताकि अयूब खान पर कोई अटैक ना हो। फिर अयूब खान का जब इंतखाब हुआ तो ये उस वक़्त डीसी सियालकोट थे, तो अयूब जब सदारती इलेक्शन लड़ रहा था जी। तो अयूब खान का इंतखाबी निशान फूल था। वो अयूब खान, आपको पता है कि मोहतरमा फातिमा जिन्ना के मुकाबले में वो मोहतरमा फातिमा जुमा जिन्ना का लालटेन था जिन्ना मेरे ख्याल में। लालटेन था, उनके मुकाबले में वो इलेक्शन लड़ रहे थे। जी, फूल, गुलाब का हाँ फूल। जी। तो इन्हें ये जब पोलिंग डे के दिन ये वो कोर्ट पर वो गुलाब का फूल पहनकर चले सरकारी गए, मुलाजम होकर। सरकारी मुलाजम होते हुए। फिर ज़िया-उल हक का दौर आता है बाद में, बीच में ये भुट्टो भी आते हैं। जब भुट्टो की हुकूमत ख़त्म होती है, ज़िया-उल हक की, अच्छा ये बीच में सर्विस छोड़ देते हैं, प्रैक्टिसिंग लॉयर बन जाते हैं ये। तो जब दोबारा शुरू, डीसी से। हाँ जी, छोड़ देते हैं वो, डिप्टी कमिश्नर छोड़ देते हैं वो, हम्म। फिर वो वकालत करते हैं, प्रैक्टिसिंग लॉयर बन जाते हैं। फिर ये होता है कि जब भुट्टो की हुकूमत ख़त्म होती है तो ये 1979 में गालिबन, या 78 में, ये ज़िया-उल हक के सरकार की तरफ से ये असिस्टेंट एडवोकेट जनरल पंजाब बनते हैं। ये मतलब शुरू से इनका जो ताल्लुक है ना, वो झुकाव जो है इनका, वो आप बताते क्यों नहीं यार? कजन है जलील अब्बास जिलानी साहब उनके भी के, कज़न है। यूसुफ उसके रजा बाद गिलानी के कजन है। सिंध और बलूचिस्तान के जो चीफ सेक्रेटरी भी रहे, उनके भी ये अपने अंकल हैं। इस तरह का भी बहुत सारे मामलात हैं। फिर ये हुआ जी कि ये इन्होंने पीसीओ का जो 3 नवंबर 2007 को, पहले जब 2000 में तो इन्होंने हलफ उठा लिया मैं था। यही कह रहा हूँ, 99 का दो जब कू हुआ, हाँ उसके बाद इन्होंने पीसीओ का हल्फ उठा लिया था। जी। लेकिन बाद में फिर ये उन 7 साल जजेस बाद में उनका ज़मीर जागा जागा था। 7 साल बाद उनका ज़मीर हम्म, जगा था। ये उन जजेस में शामिल थे जिन्होंने पीसीओ का हल्फ मुशर्रफ की इमरजेंसी हम्म, 3 नवंबर 2007 के बाद हम्म, इन्होंने इनकार कर दिया था जी कि मैं हल्फ नहीं उठाऊंगा। फिर बाद में फारूक एच नाइक का एक फार्मूला आया था। ये उन 7-8 जजों में शामिल थे जो वापस आए थे सुप्रीम कोर्ट। फिर ये इनका जो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में जब 2017 में ये डाक जज बने, इसकी भी एक बड़ी दिलचस्प रुदात है कि ये किस तरह बने। हम्म। रिटायरमेंट के बाद ये घर चले गए तसद्दुक़ जिलानी साहब। ये बेसिकली जनूबी पंजाब के रहने वाले हैं, मुल्तान के। मुल्तान सेटल्ड हैं, लेकिन रहने वाले मेरे ख्याल में आई थिंक सो मुजफ्फरगढ़ की तरफ के रहने वाले हैं ये, अच्छा, लेकिन मुल्तान सेटल्ड है ये। पड़े हुए मुल्तान से ही हैं। हाँ, वो वकालत भी मुल्तान से ही मुल्तान शुरू से की वो हुई। कुलभूषण यादव केस था 2017 का, वो जब वो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के ये डाक जज बन करके, 2 उस वक्त लोग थे पाकिस्तान की तरफ से नॉमिनेट हुए थे। एक मखदूम अली खान थे और एक ये जनाब जो अभी प्रैक्टिसिंग 75 लॉयर हैं। 75 साला बाबा, जो पता नहीं एक हमारी हुकूमत को क्या होता है कि वो जो बुजुर्ग जो घर में तस्बीह करने वाले होते हैं, एनर्जेटिक लोगों को वो
सरबराह नहीं बनाते थे, उस तरह के बुजुर्ग लोगों को तो सरबराह आप बनाते मेन थे। मुद्दा क्यों देखें, वो सर्विंग 60 साल की उम्र के बाद तो बंदा किसी काम का नहीं रहता, लेकिन पाकिस्तान में तो माशाल्लाह ये और चलता नहीं है बहुत जी। काम का रहता अच्छा है यार, ऐसे ना कि अच्छा, ये उस वक्त मखदूम अली खान और ये थे तसद्दुक जिलानी, काजी साहब के हवाले से भी कोई वो बड़ा बात फैसला हुआ है ना। उसकी तरफ वो सारी आज सारी कहानी करेंगे, वो सब कुछ बताएंगे नाज़रीन चले, को। मैंने कहा थोड़ा सा आपको हाँ। याद दिला दूं नहीं कि नहीं, वो मुझे बड़ी याद स्टोरी है। ये जो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के जब बने थे ना, तो हम्म। उस वक्त इन्होंने इतनी ज़बरदस्त लॉबिंग की थी, इतनी ज़बरदस्त लॉबिंग की थी कि वो फिर वो उस लॉबिंग, अच्छा फिर दिलचस्प बात यह है कि इन्हें नॉमिनेट किसने किया था। आपको पता है कुलभूषण जाधव के वकील कौन थे और उन्हें किसने नॉमिनेट किया था? जनरल बाजवा ने नॉमिनेट किया था, उनकी तरफ से वो गए थे। इन्हें भी जनरल बाजवा ने नॉमिनेट किया था कुरैशी साहब ने इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में, नहीं जो हॉलैंड में इंटरनेशनल कोर्ट अच्छा, ऑफ जस्टिस वो में, तो दी हेग। हाँ दी हेग, हाँ। उसमें इन्हें एडॉक जज के तौर पर नॉमिनेट किया था जनाब इज़्ज़त माब जनरल बाजवा साहब ने, कि सही ये उनके नॉमिनेटेड थे वहाँ गए जब। सही। तो फिर ये बीमार हो गए, फिर इनकी बखसूस वो जो है ट्रेनिंग करवाई गई वहाँ पर, जो अभी केयर टेकर में मखदूम क्या नाम था वो अरफान अहमद साहब वकील जो जी। वज़ीर कानून थे, हम्म। उन्होंने वो इंटरनेशनल लेवल के लायर हैं, उन्होंने इनकी बड़ी मखसूस से ट्रेनिंग करवाई कि जी आप जो है ना वो ट्रेनिंग करें। फिर वहाँ गए, ये है शराना तबीयत के मालिक, एक बड़े लंबे इन्होंने एक जनाब जवाद ख्वाजा साहब की तरह। हाँ जवाद ख्वाजा साहब ने अपनी किताब में भी जिक्र किया था, इन्होंने एक जजमेंट दी थी, उसका भी जिक्र किया उन्होंने अपने किताब में। लेकिन ये बड़ी एक शायराना तबीयत के मालिक है, ये शायर है कि इन्होंने नज़म लिखी इंटरनेशनल जस्टिस के हवाले से कि उसमें क्या क्या होता है। लेकिन ये है रबड़ स्टैम्प मुगल साहब। आपने फैसला सुना दिया अभी। नहीं, फैसला उनके माजी को देखें, कहते होते हैं ना माजी से इंसान पीछा नहीं छुड़ा सकता ना जी, जो कुछ मर्जी करे ना, ये रबड़ स्टैम्प है। इनका जो सारा टेन्योर है ना, जो प्रैक्टिसिंग लाइफ से शुरू होता है, स्टार्ट होता है, और नहीं ब्यूरोक्रेसी से शुरू हुआ। हाँ ब्यूरोक्रेसी से शुरू होता ब्यूरोक्रेसी है, होते हुए लायर में आए, लायर से में यहाँ से फिर ये जज बने, जज बनने से एडवोकेट फिर जनरल बने, एडवोकेट जनरल बने, फिर जज बने, जज बनने के बाद फिर वो इंटरनेशनल आपकी जो कोर्ट ऑफ जस्टिस है वहां भी गए, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान रहे। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान रहे, लेकिन है रबड़ स्टैंप ना। अच्छा। देखिए मुगल साहब, ये रबड़ स्टैंप, इन्होंने हमेशा यही काम किया है कि ये रबड़ स्टैंप के तौर पर ये रहे। फिर यार एक बहुत बड़ा अलमिया है हमारे मुल्क का मुगल साहब, वो अलमिया ये है कि अब देखिए क्या होता है, जो मीटिंग हुई कोर्ट जो फुल कोर्ट की, वो एडमिनिस्ट्रेटिव मीटिंग थी। एडमिनिस्ट्रेटिव मीटिंग ने किसी सूरत में ये फैसला नहीं करना था कि वो इसमें क्या करें। अच्छा। एक तो काजी साहब के कंडक्ट पर भी सवाल उठता है कि वो किस हैसियत में जजेस को अपने घर बुलाते रहे। चाय पर क्यों नहीं, चाय पर नहीं बुलाया मुगल साहब, वो बुलाकर उनसे घंटा घंटा, सवा घंटा, 2 घंटे, सवा 2 घंटे उन्होंने जो प्रेस रिलीज जारी की उसमें उन्होंने कहा जी कि हमने उनसे फर्दन पूछा। सरकारी घर में रहते हैं वो सरकारी काम कर सकते हैं, वो यार सरकारी काम कर सकते हैं, लेकिन देखिए वो एडमिनिस्ट्रेटिव तौर पर नहीं कर सकते ना जी। उन्होंने वो कह रहे हैं कि मेरा इधर भी चैम्बर है, फिर आप क्या जी मुगल साहब, उन्होंने सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल में ये खत लिखा, उनसे उन्होंने मांगा जी कि अगर 6 जजेस ने कि अगर हमें इंटरफेयर करें खुफिया एजेंसीज या एग्जीक्यूटिव की तरफ से, तो हम इसमें क्या कंडक्ट क्या कहता है, इसमें लॉ नहीं है, आप इसमें हमारी रहनुमाई फरमाएं। उन्होंने घर बुला, अब देखिए उन्हें घर बुलाकर उन्होंने उनसे 2.25 घंटे फदन वो 6 जजेस से मिले, पूछा जी क्या हुआ क्या नहीं हुआ, इंटरव्यूज किए। फिर उन्होंने फुल कोर्ट बुला लिया, एडमिनिस्ट्रेटिव फुल कोर्ट। एडमिनिस्ट्रेटिव फुल कोर्ट का इख्तियार ही नहीं है ना मुगल साहब कि वो एडमिनिस्ट्रेटिव फुल कोर्ट बुलाकर वो फैसला करें, नहीं, ये आपको जुडिशियल साइड पर फैसला करना चाहिए। जुडिशियल साइड पे वो गया ही नहीं है, यही अलमिया है ना करके सर वजीर आजम को बुला लिया कि 1.5 घंटा मेरे पास बैठे, मेरा दुखड़ा सुने, इस मुल्क में देखे कितना बड़ा मुगल साहब 6, मेरी बात सुने, 6 जो फुल कोर्ट इजलास हुआ उसमें 5 जजेस ने कहा जी कि इसको जो है ना वो टेकअप करना चाहिए सुप्रीम कोर्ट को ओपन कोर्ट में। ठीक है, उन 5 जजेस में कौन थे? जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस अतर मिनुल्लाह, जस्टिस शाहिद वहीद, होंगी आयशा मलिक, होंगी जस्टिस आयशा मलिक और जस्टिस यही आफरीदी। वो आफरीदी भी साइड में, वो 5 जज थे जिन्होंने कहा जी कि इसको आप करें ओपन कोर्ट में सुने। तो किबला ने कहा जी कि मैं इसको ओपन कोर्ट में नहीं सुनता,
انہوں نے کہا میں حیران اس بات پر ہوں کہ ایک طرف قاضی صاحب جب یہ کہتے تھے کہ یہ وہاں پر یہ بھی بات ہوئی، وہاں پر ان ججز نے کہا کہ یہ جو 6 جج اسلام آباد ہائی کورٹ کے یہ جج ہیرو ہے. اچھا تو قاضی صاحب نے غصہ نکالا، انہوں نے کہا نہیں یہ کیسے ہو سکتا ہے، کیسے ہیرو ہے، یہ نہیں ہو سکتے ہیرو، ہیرو تو میں ہی ہوں، ہیرو تو میں ہی ہوں نا. قاضی صاحب جب آپ ہیرو تھے، کٹہرے میں کھڑے ہوتے تھے تو آپ کہتے تھے کہ میں نے یہ فیض آباد دھرنے والا جب فیصلہ دیا اس کے بعد میری فائل کھل گئی. حضور والا نہیں وہ اس میں یہ کہتے تھے کہ آج میں یہاں کھڑا ہوں کل آپ بھی کھڑے ہوں گے، نہیں یہی کہتے تھے، فیوچر بھی پریڈکٹ کر وہ دیا یہی تھا. کہتے یار وہ اس تو وقت انہوں نے یہ مظاہر نقوی صاحب کو کھڑا کیا نا اسی کٹہرے میں. مغل صاحب مظاہر نقوی صاحب کو انہوں نے کٹہرے میں کھڑا کیا، لیکن میں یار وہ کہتا ہوں کہ پیاز آپ نے دیکھا مغل صاحب، جی پیاز دیکھا نا، اس کی ہر تہ پیاز اتارے بھی نا، دیکھا ہے، پیاز ہاں، بھی دیکھا. اس کی ہر تہ اتارے نا تو نیچے سے اور بہت ساری تہ نکلتی ہے. تو جناب یہ ایک چہرہ نہیں ہے قاضی صاحب کا، اچھا یہ بہت سارے غلاف انہوں نے چڑھائے ہوئے چہروں کے. ایک سب نے کچھ اور ہے، وہ کبھی جاتے ہیں جناب شرائع دستور پر لوگوں کو وہ احتجاج کرنے والوں کو، وارڈن بن جاتے ہیں، کبھی ہاں احتجاج نہیں کر سکتے، ادھر احتجاج نہیں کر سکتے، آپ شکل سے دہشت گرد لگ رہے ہیں. لوگوں کو وارڈن بن جاتے ہیں، وہ گاڑیوں کو چلان کرواتے ہیں وہاں پر. کبھی جب وہ ایف بی آر، انہوں نے کہا تھا ایف بی آر کا جب انہوں نے کیس بھیجا ان کا خلاف، جب ریفرنس آیا تھا قاضی فائز صاحب کے خلاف، تو اس وقت انہوں نے ایف بی آر کو جب وہ گیا کیس بھیجا تو انہوں نے کہا میرے ساتھی ججز نے میرے ساتھ بڑا اچھا نہیں کیا. وہ حضور والا 6 ججز نے آپ کو اپنے ادارے کا باپ سمجھتے ہوئے آپ کو خط لکھا، تو آپ نے ان کے ساتھ کیا کیا؟ آپ نے اپنی جان چھڑائی. تو آج بلی تھیلے سے باہر آ چکی ہے، وہ خبر آپ نہیں بتا رہے، وہ خبر میں ذرائع سے چل گئی ہے، ذرائع سے چلی. 4-5 دن اپنا ویلاگ آپ دیکھیں، میں نے اس دن بھی 5-6-7 دن پہلے ویلاگ، میں نے اس ویلاگ میں کہا 5 یا 6 دن تھا آپ کی بھی پروگرام ہے، آپ ہی کے اس چینل میں نے کہا تھا کہ اس طرح کے معاملات چل رہے ہیں لیکن یہ بہت خوفناک ہوگا. میں نے اس دن بھی یہ خبر دی تھی کہ یہ ایسا نہیں ہوگا. پاکستان سپریم کورٹ بار ایسوسیشن، پاکستان بار کونسل، لگتا ہے آپ کو؟ ہاں بالکل ایسا ہوگا. میں ادھر میرے ساتھ آپ شرط لگانے سی نہیں مغل صاحب، پاکستان بار کونسل، سپریم کورٹ بار بالکل نہیں اٹھے گی. نہیں مغل صاحب میں آپ کو بتاؤں کہ جسٹس فیصلہ یہ ہوا ہے، باتیں میڈیا میں چلنا اس شروع ہو گئی حوالے ہیں. سے پہلے بات تو سننے نا، باتیں چلنا شروع ہو گئی ہیں کہ 3 سال کی ایکسٹینشن دی جا رہی ہے، عمر کی حد بھی جو ہے وہ بڑھائی جا رہی ہے. 68 ایئرس. ہاں چیف جسٹس جو ہیں ان کی عمر مدت ملازمت میں 3 سال کی ایکسٹینشن. یہ باتیں ہم بہت عرصے سے کرتے ہیں. مغل صاحب میں آپ کو بتاتا ہوں، جسٹس افتخار چودھری جو انہوں نے نون لیگ کو بڑے فوائد پہنچائے تھے، ان کا غصہ، ان کے ساتھ وعدہ کیا تھا ہم آپ کو صدر بنائیں گے. ان کے ساتھ غصہ یہی تھا کہ مجھے ایکسٹینشن کیوں نہیں دی گئی. بعد میں آنے والے جتنے بھی چیف جسٹس صاحبان رہے، جسٹس کھوسا صاحب جو ہے نا، آصف سعید کھوسا، انہوں نے ایک دفعہ بتایا جی کہ انہوں نے مجھے بھی دانا پھینکا تھا لیکن میں نے چگا نہیں ہے. یہ دانے پھینکتے، اب اس کے پیچھے کیا میں آپ کو بتاتا ہوں. نہیں تو ابھی 10 تاریخ کو کون ریٹائر ہو رہا ہے؟ طارق مسعود صاحب، انہوں نے بھی یہی بتایا. مغل صاحب انہوں نے بھی یہی مغل صاحب پتہ کیا ہوتا ہے جی، ہوتا یہ ہے کہ ہر آنے والا جو چیف جسٹس ہے نا، یہاں پر جو چیف جسٹس آتا ہے، ایک دفعہ وہ اگر کسی کے لیے استعمال ہو گیا نا، میں اسٹیبلشمنٹ کے لیے قاضی صاحب استعمال ہوئے، اسٹیبلشمنٹ کے لیے یہ استعمال ہوئے، ان کو ربڑ بنایا گیا بلے والے کیس پہ. اب دیکھیں ایک طرف بلے والے کیس سے مجھے یاد آیا کہ انہوں نے جب 13 جنوری کو فیصلہ دیا تو جو اس میں جو جے آئی ٹی بنائی گئی، نوٹسز آیا ایف آئی آر، یہ جو 6 ججز کے خلاف خوفناک قسم کی جو میڈیا ٹرائل ہو رہا ہے، قاضی صاحب آپ ان کو اس پر کیوں ایکشن نہیں لیتے؟ کیوں؟ آپ کے فیصلے پر تنقید ہوئی تو آپ لے نے لیا نا یار. کیا ایکشن لیا؟ پی ایم کو بلایا، پی ایم ساری مصروفیت چھوڑ کے 1.5 گھنٹہ اس ملک کے چیف جسٹس کے پی ساتھ ایم کو بلایا کس نے؟ قاضی صاحب نے. کیا انہوں نے کہا کہ آئے میری بات سنیں؟ تو اور کیا کہا ہے انہوں نے؟ تارڑ صاحب نے اپنی تارڑ صاحب نے کہا جی انہوں نے خواہش کا اظہار کیا، التجا کی جی، التجا کی. بلانا کچھ اور ہوتا ہے. انہوں نے التجا کی، دست بدستہ ہاتھ چھوڑے کہ میری خواہش ہے جناب کے پی ایم صاحب آئے اور میں ان سے ملاقات کروں. یہاں پر 6 ججز جو آپ ہی کی عدلیہ کے 6 ججز ہیں، ان کے خلاف آپ کو آپ کے فیصلے پہ تنقید ہوتی ہے تو آپ فوری طور پر جے آئی ٹی بلواتے ہیں، نوٹس جاری کرواتے ہیں. نہیں، انہوں نے کہا تھا میرا شولڈر استعمال ہوا. کون سا شولڈر؟ لیفٹ والا. تو یہ 6 ججز کا جو خوفناک میڈیا ٹرائل ہو رہا ہے، اس پر آپ خاموش کیوں ہوئے؟ اس پر آپ مور بلب کیوں ہوئے؟ اس پر آپ کے منہ میں دہی کیوں جم گیا حضور؟ یہ آپ کا جو چہرہ ہے نا، آمنہ جنجوعہ کیس یاد ہے؟ آمنہ جنجوعہ یاد ہے؟ پھر مجھے جواب دینا، آپ کو یاد ہے؟
اب انہوں نے جب نام لیا تھا تو انہوں نے کہا تھا ان کا نام لینے اس وقت تو وہ میجر ہوں گے، انہیں تو پتہ بھی نہیں ہوگا، ایسا ہی ہوا تھا؟ ایسا ہی ہوا تھا جی. اصل میں پر جلتے ہیں مغل صاحب. کیا ہوتا ہے یہ جان چھڑا کر جانا چاہتے تھے. اگر 3 سال میری بات انہوں نے اس کو پھینک دیا. انہوں نے ان کو 6 ججز کو انہی کے پاس بھیجا جن پر وہ الزامات لگاتے تھے. تو آج فواد چودھری نے کیا پیاری بات کی ہے. کیا کہا انہوں نے؟ انہوں نے کہا بلے کوئی دودھ کی رکھوالی بٹھا دیا ہے، جس بلے نے مغل صاحب 96 پتہ کیا ہوتا ہے 1996 میں ایک کیس آیا تھا اس وقت جو آپ کے آئی بی کے سربراہ تھے مسعود شریف خٹک، نہیں مسعود شریف، اس کو ہتھکڑیاں لگا کر عدالت کے سامنے سپریم کورٹ میں پیش کیا گیا تھا. مسعود شریف خٹک صاحب یار میں مسعود شریف خٹک صاحب اگر یہ افخار چودھری بھی بڑے بڑ بولے تھے کہ میں یہ کروں گا میں وہ کروں گا. بڑے بڑ بولا تو ہر بندہ بنتا ہے نا. چیف جسٹس صاحب قاضی فاضل صاحب بھی چیف جسٹس بننے سے پہلے بڑی باتیں کرتے تھے نا. اب ان کے پر جل خٹک کی بات اس لیے آئی ہے جی کہ اگر یہاں پر 6 ججز نے جو الزام لگایا، الزام نے سیریس چارج شیٹ کیا، ثبوت دیے ان لوگوں کے خلاف جس میں آئی ایس آئی کا نام لیا گیا. اب بلائے نہیں آئی ایس آئی کو، ان کے پر جلتے ہیں نا. اگر آئی بی کا کوئی سربراہ ہوتا تو کہتے ہیں لانا حاضر کرو جی، اسے ہتھکڑیاں لگا کر میرے سامنے پیش کرو. یہ بڑ بولی نہیں چلتی بھیا. دھرنا کیس یاد ہے نا، انہوں نے کمیشن بنایا تھا، انہوں نے رپورٹ بنائی تھی. میری بات تو سنیں نا، وہاں جنرل فیض صاحب کا نام آتا تھا تو کیا کیا تھا انہوں نے؟ وہ کورٹ میں اپیئر ہوئے نہیں ہوئے، چیمبر میں اپیئر ہوئے نہیں گئے وہاں پر. انہوں نے چیمبر میں ثبوت دیے، انہوں نے ایسے نہ کریں نا. کون سے چیمبر میں ثبوت دیے؟ یہ ان کے اوپر والے 3rd فلور والے قاضی فیاض حمید صاحب نے انہوں نے جب کیا تھا تو وہ گئے نہیں تھے وہاں پر. ادھر ابھی جی انہوں نے یار یہ حاضر نہیں ہوئے تھے جنرل فیاض. اچھا انہوں نے تو یہی آئی تھی، خبر نہیں آئی تھی، جواب جمع کرایا تھا ریٹرن. کوئی بندہ نہیں گیا وہاں پر. اب دیکھیں شہباز شریف بھی اس چیز سے مکر گیا تھا. شاید حقان عباسی بھی اس نے کہا کہ جنرل فیاض جو کیا میرے کہنے پر کیا، میں وزیر اعظم تھا اس وقت. تو یہ کیا کرتا؟ یہ بڑ بولے جو ہے نا، یہ ہمیشہ وہ کہتے ہیں نا کہ پاکستان کی جو عدلیہ کی تاریخ ہے اس میں سب سے بڑا بڑ بولا تھا افتخار چودھری. معصوم کہتے ہیں، معصوم نہیں کہتے جی، سچ بات کہا کرے جناب. اس کے بعد جناب یہ حضور والا چیف جسٹس بننے سے پہلے بہت بڑی باتیں کرتے تھے. میرا نام لے کر آپ تنقید کریں، جرنیلوں کا نام لے کر تنقید کریں. کسی کو جرت نہیں ہونی چاہیے کہ جوڈیشری میں جو ہے وہ کسی کو انٹرفیئر کرے. جسٹس محسن اختر کیانی وہ جج ہے کہ اسد درانی کیس میں انہیں ایک صاحب نے افسر آئی ایس آئی کے اپروچ کیا محسن اختر کیانی کو، وہ کیس اٹھ رہے تھے. انہوں نے تھرو رجسٹرار چیف جسٹس اطہر من اللہ کو خط لکھا کہ میرے ساتھ یہ ہوا. پھر اطہر من اللہ نے جو اس وقت آئی ایس آئی کے جو سربراہ تھے انہیں خط لکھا، پھر اس افسر کو جس نے انہیں اپروچ کیا تھا انہیں ہٹا دیا گیا تھا. ٹھیک ہے، تو یہ حضور انہوں نے کیا کیا؟ یہ صرف باتیں، وہ تھوک سے پکوڑے بنانے والے یہ صاحب. اگر یہ آتے ہیں 3 سال کی، چلیں فرض کر لیں یہ نہیں ہوگا مغل صاحب، یہ نہیں ہوگا. میں نہیں سمجھتا کہ یہ ہوگا. تو پھر جسٹس منیب صاحب بھی چیف جسٹس نہیں بنیں گے، جسٹس عائشہ بھی نہیں بنیں گے. نہیں وہ یہ جو اگر جو اور جسٹس منصور کا کیا ہوگا؟ جو آئینی ترمیم لا رہے ہیں نا، اس میں یہ اس کو عمر کے حساب سے 68 کے حساب سے ریٹائرمنٹ ہوگی نا. اس میں میرے خیال میں ان کی جو 3 سال کی جو مدت ہے نا، پھر وہ جس دن چیف جسٹس بنے تھے نا وہاں سے سٹارٹ ہوگی. اس میں نہیں سمجھتا کہ کوئی باقی لوگ ڈسٹرب ہوں گے، کوئی نہیں ہوگا. کیوں ایسی چلے گی؟ ایسے ان کے بعد ایسے ہی چلے نا. منصور علی شاہ صاحب، پھر منیب صاحب، منیب اختر سے وہ ڈسٹرب ہوں گے، وہ نہیں بنیں گے، باقی بنیں گے. یار کیسی بات کرتے ہیں سر. اس کی دیکھیں میری بات سنیں، مغل صاحب 3 سال اگر یہ رہتے ہیں، اب یہ کب جا کے 2026 میں 2027 میں ریٹائر ہوں گے؟ ان کی جو پچھلی سال یہ ٹینیور ہے نا سال کا، یہ بھی یہ اس میں شامل ہوگا نا. اچھا پھر 2 سال انہیں ملیں گے، 2 سال اور ملیں گے انہیں. پھر 3 سال 2026 میں ریٹائر ہوں گے. پھر 1 سال رہتا ہوگا ان کا منصور علی شاہ صاحب کا. انہیں وہ 2029 میں جب جسٹس عائشہ نے بننا تھا. منیب اختر صاحب جو ہے نا وہ نہیں بنیں گے، باقی لوگ بنیں گے. پہلے اعجاز الحسن صاحب نہیں بنے، پھر منیب اختر. لیکن یہ جو آپ کہہ رہے ہیں نا مغل صاحب، میں اس پر بلیو نہیں کرتا. اس لیے بلیو نہیں کرتا کہ چیف جسٹس قاضی فاضل صاحب اس ملک میں کچھ بھی ریٹائر ہو پسند کریں گے، وہ نہیں بنیں گے. اور نہ وکلا اس بات پر ایگری ہوں گے کہ وکلا کے بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں. رد عمل چیک کیا تصدق صاحب پر، کیا آیا ہے رد عمل؟ تصدق صاحب پر رد عمل میں نے چیک کیا. اور پاکستان بار کونسل کون ہوتی ہے، یہ
پی ٹی آئی کا جو مطالبہ مسترد کرنے والے کے استعفے نہ مانگے؟ مجھے ایک چیز کی سمجھ نہیں تو آئی آپ ملک نے تو صاحب، یہیں سے رنگ دیکھ پورے لیا۔ پوری ملک کوئی کے اپنے شاید کہا ہے دیکھیں انہوں نے پاکستان سپریم کورٹ بار میں بھی بلوچستان بار کورٹ ہائی کورٹ بار انہوں نے مسترد کر دیا، لاہور ہائی کورٹ بار نے مسترد کر دیا، سندھ ہائی کورٹ بار نے مسترد کر دیا، پشاور ہائی کورٹ بار نے پورے ملک کی بار نے مسترد کر دیا۔ ایک جناب کھڑے ہو گئے پاکستان سپریم کورٹ بار، پاکستان سپریم کورٹ بار کے جو پریزیڈنٹ ہیں وہ ہیں شہزاد جناب، شوکت۔ وہ ہیں سجے باجو آپ کے ہیں انہیں چیف جسٹس صاحب کے، اور جو پاکستان بار کونسل کے ایگزیکٹو چیئرمین ہیں وہ کھبے باجو ہیں ان کے، انہیں کوئی پتہ نہیں شاید بہت سے مفاد ہوں گے اس لیے کھڑے ہوں گے۔ لیکن ایک بات یاد رکھیں مغل صاحب، اگر یہ ہو گیا تو ایک بات یاد رکھیں، فرعون جو جعلی خدا بنا ہوا تھا وہ بھی چاہتا تھا میں کرسی سے نہ اتروں۔ منصوبے تو سارے بناتے ہیں لیکن حقیقی اور جو کارفرما منصوبہ ہوتا ہے نا وہ میرے اللہ کا ہوتا ہے بس۔ بے شک۔ چلیں پھر اسی اچھے نوٹ کے ساتھ ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں۔ بہت شکریہ بشار راجہ صاحب آپ کے وقت کا۔ کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے گا ویڈیو آپ کو کیسی لگی۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔